بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصرين معين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب مبين وهو الأصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله سبحانه وتعالى اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آياتي يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے سے دو تین نکات آپ کے ذہن عالیہ میں ذکر کرنا ہے. قرآن مجید کی سورہ قمر کی پہلی اور دوسری آیات ہے جس میں پروردگار عالم یہ ذکر کر رہا ہے قیامت قریب ہے اور چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے ہیں. اب جب پیغمبر چاند کے دو ٹکڑے کیے ہیں تو کفار قریش اس معجزے کو ماننے سے انکار کرتے ہیں اور منہ پھیر لیتے ہیں. تو کفار قریش نے یہ معجزے کو ماننے سے انکار کیا. تو ہر زمانے میں انبیاء اکرام معجزے کو انجام دیا ہے، مختلف معجزات کو لے کر آئے ہیں، جیسا کہ موسیٰ پیغمبر مختلف معجزات کو لے کر آئے. ان میں سے ایک معجزہ یہ ہے کہ موسیٰ پیغمبر اکرم کو عصا دیا جاتا تو جب وہ عصا کو پھینکتے تو اژدہا بن جاتا. اور عیسیٰ پیغمبر ایک معجزہ لے کر آئے، وہ یہ ہے کہ جیسے ہی وہ پیدا ہوئے تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کی طرف سے نبی ہوں اور میں کتاب لے کر آیا ہوں. تو اسی طریقے سے ابراہیم پیغمبر بھی، پیغمبر کا معجزہ یہ رہا کہ جب ابراہیم پیغمبر کو نارِ نمرود میں ڈالا گیا تو آگ گلزار ہو گئی. یہ ابراہیم پیغمبر کا معجزہ ہے. جس طریقے سے انبیاء کرام نے معجزات لے کر آئے، معجزات کو انجام دیا، اسی طریقے سے ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی معجزے لے کر آئے، معجزوں کو انجام دیا. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم مبارک کے بہت سارے معجزات ہوئے، ان میں سے ایک معجزے کا ذکر کرنا ہے. ایک فرانس کا انجینئر ہے، جب وہ آتا ہے ایران اور مسجد مقدس پر آتا ہے، وہ اپنے کام اور میٹنگ میں مشغول رہتا ہے. ایک مرتبہ ایسے ہوا، اس کا بچہ اپاہج تھا، پیروں کے کھڑے ہونے سے معذور تھا، وہ کھڑ نہیں سکتا تھا، اور وہ مختلف دنیا بھر کے ڈاکٹروں کو بتایا. دنیا بھر کے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا کہ یہ کھڑے ہو نہیں سکتا، ہم اس کا علاج نہیں کر سکتے، یہ لا علاج ہے. تو وہ مسجد مقدس پر پہنچا، جیسے ہی دیکھا کہ مسجد مقدس میں دعائیں مانگ رہے ہیں، تو اس نے ایرانی سے کہا کہ یہاں پر دعائیں مانگتے ہیں تو دعا قبول ہوتی ہے، تو میں کیا دعا مانگوں جس کی وجہ سے میری دعا قبول ہو جائے. تو ایرانیوں نے بتایا کہ تم جو دعا مانگو دعا قبول ہوگی، اور جو بیمار آتا ہے وہ شفیاب ہو جاتا ہے. تو اس نے بھی امام رضا کے حرم میں جا کر دعا مانگی، اے مولا میں تو شیعہ نہیں ہوں، میں دوسرے مسلک سے ہوں، دوسرے مذہب سے ہوں، لیکن آپ کے بارے میں سنا ہے میرا بیٹا اپاہج ہے، وہ کھڑے ہونے سے معذور ہے، وہ کھڑا ہو نہیں سکتا. تو جیسے ہی اس نے دعا مانگی، ابھی اس کی دعا قبول ہی نہیں ہوئی کہ اس کی بیوی کا فون فرانس سے آیا. آنے کے بعد کہا کہ تم نے مشہد سے کس شخص کو بھیجا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں نے کہاں بھیجا. اس کی بیوی نے کہا کہ ایک شخص آیا جس کا نام رضا ہے، اس نے اپنے ہاتھوں سے میرے بچے کے ہاتھوں کو پھیرا،
उसके अपने हाथों से मेरे बच्चे के पैरों को फेरा, अब बच्चा खड़ा हो सकता है, अब वो किसी तरीके का माजूर नहीं है। तो उसने कहा, ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का करम है, ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के करामात हैं, ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का मौजूज़ा है कि अब मैं उस, वो शख्स ने कहा कि मैं अब शिया होना चाहता हूँ, अब वो शख्स शिया हो गया। इसी तरीके से बहुत सारे मौजूज़ात हैं जो आइमा अलैहिस्सलाम और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से मंसूब हैं। इंसान को चाहिए कि सिदके दिल से दुआ मांगे तो इमाम रज़ा और अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करता है। वाखुर दावाना वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।